وسلام على عباده الذين اتقى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَأَتِمُّوا الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ سُبْحَانَ رَبِّكَ رَبِّ الْعِزَّةِ عَمَّا يَصِفُونَ وَسَلَامٌ عَلَى الْمُرْسَلِينَ وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم شریعت کی بنیاد پانچ ارکان پر ہے، نماز، کلمہ، روزہ، زکات اور حج. اس کو کہتے ہیں بنی الاسلام علی خمس، کہ اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر. یہ شریعت کے پانچ رکن ہیں. ہر ایک رکن کا ایک مرکز ہے، ایک محور. مثلاً سب سے پہلے کلمہ بندے اور اس کے پروردگار کے درمیان پیمانِ وفا ہے، جیسے دو بندوں کے درمیان دوستی ہوتی ہے تو وہ ایک دوسرے سے عہد کرتے ہیں کہ ہم ساری زندگی اکٹھا رہیں گے. اسی طرح بندہ اپنے پروردگار کے ساتھ ایک عہد کرتا ہے، پیمانِ وفا کرتا ہے. اے اللہ، ایک آپ حقیقی عبادت کروں گا، آپ ہی میرے مالک و خالق ہیں، آپ کی ذات اور صفات میں میں کسی کو شریک نہیں کروں گا، میرے دل میں سب سے زیادہ محبت آپ ہی کی ہوگی اور میں اپنی زندگی آپ ہی کے حکموں کے مطابق گزاروں گا. میں آپ کے سامنے سر جھکاتا ہوں، میں کلمہ میں جو کروں گا آپ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی شریعت کے مطابق زندگی گزار. یہ کلمے کا بنیادی محور اور مرکز. اس لیے اس کلمہ کے پڑھنے پر اللہ تعالیٰ اتنے خوش ہوتے ہیں کہ سو سال کے بھی گناہ اس کے ذمے ہوں، اللہ تعالیٰ ان تمام گناہوں کو معاف کرنے والے ہیں. چنانچہ کتابوں میں لکھا ہے کہ جب کوئی بندہ کلمہ پڑھتا ہے تو ایک فرشتہ اس کے کلمے والے عمل کو لے کر اوپر عرش کی طرف جاتا ہے. راستے میں اس کی ایک اور فرشتے سے ملاقات ہوتی ہے جو اوپر سے نیچے آ رہا ہوتا ہے. تو اوپر سے آنے والا فرشتہ ہے، کہاں جا رہے ہو؟ یہ فرشتہ کہتا ہے کہ ایک بندے نے کلمہ پڑھا، میں اس کا یہ عمل اللہ اور برعزت کی خدمت میں پیش کرنے کے لیے جا رہا ہوں. پھر یہ دوسرے سے پوچھتا ہے کہ آپ کہاں جا رہے ہو؟ تو جب یہ پوچھتا ہے تو اوپر سے آنے والا فرشتہ بتاتا ہے کہ جس بندے نے کلمہ پڑھا میں اس بندے کے لیے بخشش کا پیغام لے کر جا رہا ہوں. تو
الاسلام يحرم ما كان قبل. یہ بندہ کلمہ پڑھتا ہے اس سے پہلے کے تمام گناہ اللہ تعالیٰ معاف کرتے ہیں. اب ایک ایک قلم پھیر کر ساری خطائیں معاف کر دی گئیں, یہ کوئی چھوٹی بات تو نہیں نا. اس لیے یہ کلمہ بندے اور اس کے پروردگار کے درمیان ایک پیمانے وفا. بندہ اپنے اللہ سے عہد کرتا ہے, اس لیے کلمہ پڑھنے والا اللہ کو بڑا پیارا. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا اللہ ولی الذین آمنوا, اللہ دوست ایمان والوں کا. اب ایمان والوں کے لیے اس سے بڑا اعزاز کیا ہو سکتا ہے؟ حق تو یہ بنتا تھا کہ یوں کہا جاتا ایمان والے اللہ کے دوست ہیں, کیونکہ چھوٹے ہوتے ہیں جو بڑوں سے دوستی کی تمنا رکھتے ہیں. مگر اللہ رب العزت کے فضل اور کرم کے کیا کہنے, اتنے وہ مہربان ہیں, فرماتے ہیں اللہ ولی الذین آمنوا, اللہ دوست ہے ایمان والوں. بندوں کے لیے اس سے بڑھ کر اور کیا خوش نصیبی ہو سکتی ہے؟ تو کلمے کا مرکز اور محور بندے اور اللہ کے درمیان محبت کا عہد, ایمان وفا. تو اللہ تعالی ہمارے معبود ہیں, یہ محبت کا ایک تعلق ہے بندے اور اللہ کے درمیان. اس کے بعد ہے دوسرا رکن نماز. نماز کا مرکز اور محور بندے کا اپنے پروردگار کے سامنے عاجزی کا اظہار کرنا, اپنے آپ کو جھکانا. دیکھیں ادب کی تین صورتیں ہوتی ہیں. انسان کبھی کسی کے ادب میں کھڑا ہو جاتا ہے, یا ادب میں جھک جاتا ہے, یا سجدے میں سر ڈال دیتا ہے. نماز میں ادب کی وہ تینوں کیفیتیں اللہ نے جمع فرما. ہم قیام میں ہاتھ باندھ کے کھڑے ہوتے ہیں اللہ کے حضور میں, اور رکوع میں جھک جاتے ہیں اللہ کے سامنے, سجدے میں اللہ کے سامنے اپنے سر کو زمین پر ٹکا دیتے ہیں. اگر آپ غور کریں تو مختلف مخلوقات کو اللہ تعالیٰ نے مختلف صورتوں میں پیدا کیا. جیسے درختوں کو اللہ تعالیٰ نے قیام کی حالت میں پیدا کیا, ساری زندگی قیام کی حالت میں رہتے ہیں. چوپایوں کو اللہ تعالیٰ نے رکوع کی حالت میں پیدا کیا, ساری زندگی رکوع کی شکل میں رہتے ہیں. اور کیڑوں کو مکوڑوں کو اللہ تعالیٰ نے سجدے کی کیفیت میں پیدا کیا, اور پہاڑوں کو اللہ تعالیٰ نے تحیات کی شکل میں پیدا کیا. جس مخلوق کو جس شکل میں پیدا کیا ساری عمر اسی حالت میں رہتی ہے. انسان کی کیا شان کہ اللہ رب العزت نے تمام مخلوقات کی عبادات کا مجموعہ کو عطا فرما دیا. ہم جب نماز پڑھتے ہیں تو قیام سے لے کے قعدہ میں بیٹھنے تک ساری عبادتوں کا مجموعہ. حدیث پاک میں آتا ہے کہ عرش پر کچھ فرشتے ہیں جن کو اللہ نے قیام کی حالت میں پیدا کیا, ساری زندگی وہ قیام کی حالت میں رہتے ہیں. کچھ کو رکوع میں پیدا کیا وہ رکوع میں رہتے ہیں, کچھ کو سجدے میں پیدا کیا وہ سجدے میں, تیار جو جس شکل میں پیدا ہوا وہ اسی ہی حالت میں پوری زندگی اللہ کی عبادت کرتا ہے. ایک انسان ہے کہ جس کو اللہ رب العزت نے تمام عبادات کا مجموعہ عطا فرما دیا. تو نماز حقیقت میں اللہ کے سامنے عاجزی دکھانا, خشوع اور خضوع. اسی لیے انسان مسجد میں داخل ہو اور ہستا مسکراتا داخل ہو تو اللہ کو ناپسند. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اولئک ما کان لہم ان یدخلوہا الا
کہ ان کو تو یہ چاہیے تھا کہ یہ میرے گھر میں داخل ہوتے کہ ان کے دلوں پر اللہ کی جلالت شان کا خوف ہوتا کہ ہم پروردگار عالم کے دربار میں داخل ہو رہے ہیں, اس کی عظمت ان کے دل پر چاہیے ہوتا. چنانچہ سیدنا علی رضی اللہ عنہ جب مسجد میں داخل ہوتے تو رنگ پیلا ہو جاتا. کسی نے کہا شیر خدا آپ تو بڑے بڑے مقامات پر نہیں گھبراتے. فرمایا تمہیں پتہ ہے کہ میں کس دربار میں داخل ہو رہا ہوں, اس ذات کی عظمت کو دیکھو. تو نماز اللہ تعالیٰ کے سامنے عاجزی ظاہر کرے. اسی لیے اگر سجدے میں نیچے گھاس اور ایک آدمی گھاس کے سرے پر اپنی پیشانی ٹکا کے پھر اٹھ جاتا ہے تو اس کا سجدہ ادا نہیں ہوا. کتابوں میں یہ لکھا کہ اس کو سجدے میں سر اتنا جھکانا چاہیے کہ نیچے سے زمین کی سختی محسوس ہونے لگے. یا کئی مرتبہ موٹے قالین بچے ہوتے ہیں یا بل پر رضائی ہی بچی ہوئی ہے, نماز پڑھنی ہے تو اگر اوپر اوپر سر رکھ کر ٹچ کر کے اٹھا لیا سجدہ ادا نہیں ہوا. سجدہ ادا کرنے کے لیے سر کو اتنا جھکانا کہ نیچے سے زمین کی سختی محسوس ہو, اس حد تک سر جھکانا. کیوں؟ اس کے پیچھے ریزن ہے. ریزن یہ کہ اب سر جھکانے والے نے سر کو اتنا جھکایا کہ جھکانے کی انتہا کر دی. اللہ نے اس حالت میں اتنا اٹھایا اٹھانے کی انتہا کر دی. فرمایا جب تم سجدے میں ہوتے ہو تو میرے سب سے زیادہ قریب ہوتی ہو. اسی لیے ایک آدمی اگر نماز میں ہنس پڑے وضو بھی ٹوٹ جاتے ہیں, نماز بھی ٹوٹ جاتی ہے. یہی نہیں کہ نماز ٹوٹی نہیں, فرمایا تمہاری نماز بھی ٹوٹ گئی وضو بھی ٹوٹ گئی. اس لیے کہ اب تو تمہیں خوف زدہ ہو کے اللہ کے سامنے کھڑے ہونا تھا, تم ہنس رہے ہو. یہ عاجزی کے خلاف. تو کلمے کا مرکز اور محور کیا ہوا؟ بندے اور اللہ کے درمیان ایک معاہدہ محبت کا پیمان وفا ہو گیا بندے کی طرف سے. اور نماز کا مرکز محور کیا ہوا؟ بندے کا اللہ تعالیٰ کے سامنے آج بھی شو کرنا. اس لیے فرمایا قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون. خشوع اور خضوع, تعدیل ارکان کے ساتھ نماز پڑھے, تحمل مزاجی کے ساتھ. تیسرا رکن ہے روزہ. روزے کا مرکز اور محور ہے کہ بندے کے اندر تقویٰ پیدا ہو جائے. اللہ تعالیٰ یہ سکھانا چاہتے ہیں کہ میرے بندے اگر ایک مہینے میں ہمارے کہنے پر تم نے جائز چیزوں کو چھوڑ دیا, کھانا جائز تھا, پینا جائز تھا, بیوی سے مل ملاپ جائز تھا, لیکن رمضان کے دنوں میں منع, تو فرمایا میرے بندے جب ہمارے کہنے پر تم ایک مہینہ کے لیے جائز چیزوں کو چھوڑ سکتے ہو تو بقیہ سال میں ہمارے کہنے پر ناجائز چیزوں کو کیوں نہیں چھوڑ سکتے؟ تو روزے کا مقصد لعلکم تتقون, تاکہ تمہارے اندر تقویٰ آ جائے. چوتھی چیز ہے زکات. مال کی زکات ادا کرنا. اب مال کی زکات ادا کرنے کی منشا یہ ہے کہ مال بھی پاک ہو جائے اور دل بھی صاف ہو جائے. زکات کے ادا کرنے سے انسان کا مال بھی پاک ہو جاتا ہے اور انسان کا دل بھی صاف ہو جاتا ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں خود من اموالہم صدقہ تطہرہم وتزکیہم بہا. دیکھا اس زکات کے ادا کرنے سے مال بھی پاک اور دل بھی صاف. ماشاء اللہ, یہ اصل مقصود. پانچواں رکن ہے حج.
حج کا بھی ایک مقصد ہے. وہ کیا کہ بندے کا اپنے رب کے ساتھ اپنی محبت کے جذبات کا اظہار کرنا. اے اللہ میں آپ کو کتنا چاہتا ہوں, میرے دل میں آپ کی کتنی محبت, اس محبت کے جذبے کو ظاہر کرنے کا طریقہ اللہ نے حج کی شکل میں بنا دیا. چنانچہ فرمایا کہ اچھا تم میرے گھر کی طرف آنا چاہتے ہو, بہت اچھی بات, آؤ مگر سب ایک بن کر آؤ. یہ جو لباس کی اونچ نیچ یہ میرے سامنے نہیں چلتی, تم سب ایک ہو, بس دو چادروں میں لپٹ کے آ جاؤ. تمہیں زیب و زینت سے کیا واسطہ؟ جو عاشق ہوتا ہے وہ تو دیوانگی کے حد تک اپنے محبوب کو چاہتا ہے, اور دیوانے وہ نو پلک نہیں سنوارتے, وہ اپنے محبوب کے عشق میں اپنے ہوش گم کیے ہوئے ہوتے ہیں. تم اس اس طرح سے آؤ. اے اللہ, بال بڑھ جائیں گے, فرمایا ہرگز نہیں کاٹ سکتے. ناخن بڑھ جائیں گے, ہرگز نہیں کاٹ سکتے. اللہ جسم میں پسینے کی مہک ہوگی, فرمایا خوشبو نہیں لگا سکا. اس لیے کہ دیوانوں کو ان چیزوں سے کیا غرض ہے؟ اسے تو بس محبوب کی محبت چاہیے, محبوب چاہیے. لہذا تم اس طرح احرام باندھو اور میرے گھر کی طرف آؤ. اور یاد رکھو کہ جو مجنون لوگ ہیں نا, وہ آہیں بھرتے ہیں اپنے محبوب کی یاد میں. تم ویسے لمبی سانسیں لینے کی بجائے ایک کلمہ پڑھو, تلبیہ پڑھو, ایک فکرہ کہو جس سے میری عظمت ظاہر ہو, تمہاری محبت ظاہر ہو. اللہ وہ کون سا ہے؟ کہا کہ تم یہ پڑھو, لبیک اللہم لبیک, حاضر ہوں اے میرے پروردگار میں حاضر ہوں. اللہ اب دیکھیے نا کیسے بندہ اپنے رب کے سامنے حاضر ہے. لبیک اللہم لبیک, لبیک لا شریک لک لبیک, ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. دیکھا, اے اللہ حاضر ہوں, آپ سے محبت کرتا ہوں, آپ کے کسی غیر سے محبت نہیں کرتا. لا شریک لک, میرے دل میں کسی غیر کی محبت نہیں, نہ نفسانی نہ شیطانی نہ شہوانی. اللہ میں نے سب بتوں کو توڑ دیا, بتوں کو توڑ, تخیل کے ہو کے پتھر, سب بتوں کو توڑ دے, چاہے ظاہر میں ہو پتھر کے, یہ تمہارے ذہن میں بیٹھے ہوئے ہوں, کسی کی محبت غیر کی بیٹھی ہو, تو میں سب توڑ دو. ہاں ایسے تم میرے سامنے بن کر آؤ کہ تمہارا دل گواہی دے رہا ہو. ترکت اللات والعسرا جمیعا, اللہ میں نے سب لات و منات چھوڑ دی. اور واقعی عقل مند بندے کو ایسے ہی کرنا چاہیے. کذالک یفعل الرجل البطی, تو یہ عاشقانہ سفر اللہ رب العزت کے سامنے اپنی محبتوں کا اظہار کرنے کا سفر. چنانچہ گھر بار چھڑوا دیا, جو اکیلے آئے وہ بیوی بچوں سے جدا, ماں باپ سے جدا, بہن بھائی سے جدا, دوست احباب سے جدا, اپنا دیس ہی چھڑوا دیا. فرمایا آؤ بھائی میری طرف. اس لیے کہ محبوب کی محبت میں تو سب کو چھوڑنا پڑ جاتا ہے. تم چھوڑو سب کو, آؤ میرے گھر کی طرف, مگر احرام باندھ کے آؤ. اور راستے میں تلبیہ پڑھو, اونچی جگہ پر جاؤ تلبیہ, نیچے اترو تلبیہ. اور دیکھو محبت سمجھتے ہیں نا, اس لیے جب دو حاجی آپس میں ملیں تو ان کو چاہیے کہ مصافحہ کریں اور پھر تلبیہ پڑھے, پھر حال احوال ایک دوسرے سے پوچھے. میری محبت کا تذکرہ پہلے, بعد میں اپنے حال احوال. سبحان اللہ, میرے مولا قدم قدم پہ اللہ رب العزت کی محبت کا اظہار. پھر ایک ایسی جگہ پہنچا دیا جہاں وقت بھی بڑا حرمت والا اور جگہ بھی بڑی حرمت والی. اب یہ جو حدود حرم ہے نا, بڑی عزت والی, بڑی حرمت والی جگہ ہے. بیت الذی حرمہا, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جس کو اللہ نے بڑی عزت بخشی ہے. اور
مہینہ بھی ذی الحجہ کا اربعۃ حرم، یہ چار مہینے حرمت والے، تو وقت بھی دیکھو حرمت اور عزت والا، اور جگہ کو بھی دیکھو عزت والی، اور پھر حاجی کو کہا کہ تم ویسے ہی نہیں آئے، احرام باندھ کے آئے، لہذا تم بھی حرمت والے بن گئے۔ وا میرے مولا، تین حرمتیں اکٹھی کر دی، وقت بھی حرمت والا، جگہ بھی حرمت والی، اور حاجی کو کہا کہ اب تم بھی احرام کی حالت میں ہو، لہذا میرے در پر آئے ہو تم مانگو گے، تم دامن پھیلاؤ گے، تمہیں مانگنے کا مزہ آئے گا، اور میں پروردگار تمہیں دیکھ کے راضی اور خوش ہو جاؤں۔ تو حج کا بنیادی مقصد اللہ رب العزت کے ساتھ محبت کا اظہار۔ اب جب بندہ اپنے محبوب سے ملتا ہے تو جی چاہتا ہے مسافہ کرے، تو مسافہ کا قائم مقام حجر اسود کو بنا دیا۔ حدیث پاک میں آتا ہے کہ حجر اسود یمین اللہ فی الارض، زمین میں اللہ کا دایاں ہاتھ، لہذا جو حجر اسود کو استلام کرے گویا اس نے اللہ رب العزت سے مسافہ کر لیا۔ ہر بندہ تو مسافہ کر ہی نہیں سکتا اتنے بھیڑ میں، کوئی بندہ کہے گا اللہ میں تو کمزور ہوں، قریب جا ہی نہیں سکتا، قریب والے اتنی محبت کے نشے میں ہیں مجھے تو اٹھا کے پھینک دیں گے۔ عورتیں کہیں گی اللہ مردوں کا مجمع ہم تو قریب جا ہی نہیں سکتی، پر میں اچھا تمہیں بھی طریقہ بتا دیتے ہیں، تم دور سے اپنے ہاتھ کا اشارہ اس طرح کرو کہ جیسے تم نے حجر اسود کے قریب رکھا، اور اپنے ہاتھوں کو بوسہ دے لو، یہ استلام ہے۔ جیسے اس دنیا میں بعض اوقات دور سے بچے کو فلائنگ کس دیتے ہیں، تو اللہ رب العزت نے دور والوں کے لیے فلائنگ کس کے ذریعے محبت کے اظہار کو آسان فرما دیا۔ واہ میرے والے، مگر فرمایا دیکھو جس محبت سے چومتے ہونا، ایک ہے چھوٹا بچہ، اس کو دیکھ کر تو ہر عورت اس کو اٹھا لیتی ہے، بوسہ دیتی ہے، ایک اس بچے کو ماں بوسہ دیتی ہے۔ ماں کے بوسے میں اور ایک عام عورت کے بوسے میں بڑا فرق ہوتا ہے، بڑا فرق ہوتا ہے۔ فرمایا تم حجر اسود کو بوسہ تو دے گے، مگر یہ بوسہ محبت کا بوسہ ہو، ہم اس وقت دیکھیں گے کہ تمہارے دل کی کیفیت کیا ہے۔ چنانچہ حدیث پاک میں آتا ہے کہ جس طرح ایکس رے کے سامنے بندہ جاتا ہے تو اس کے سینے کا ایکس رے نکل آتا ہے، پتہ چلتا ہے ڈاکٹر کو کہ اندر کیا تھا۔ جب آدمی حجر اسود کا استلام کرتا ہے تو دل میں اللہ کی محبت کی جو کیفیت ہوتی ہے اس کا گویا ایکس رے نکل آتا ہے۔ قیامت کے دن جب انسان اللہ کے سامنے پیش ہوگا تو اس کا یہ ایکس رے دیکھا جائے گا، اچھا یہ دنیا میں اس محبت کے ساتھ زندگی گزار۔ اب سوچئے کہ حجر اسود کے استلام کے وقت ہمارے دل کی محبت کی کیا کیفیت ہونی چاہیے۔ سبحان اللہ، نبی علیہ السلام نے بھی حجر اسود کو بوسہ دیا، آج ہمیں بھی اللہ رب العزت یہ توفیق عطا فرماتے ہیں۔ تو یہ نہ سوچا کرے کہ ہم دور ہیں، نہیں نہیں، محبت کا اظہار تو کرنا ہے نا، تو اس کی محبت کے ساتھ بوسہ دے۔ پھر فرمایا کہ اچھا لوگ چاہتے ہیں ہم اپنے محبوب کے دروازے پر پہنچے تو دروازے کی چوکھٹ پکڑ کے بیٹھ جائیں کہ جی نہ ہم ہلیں گے نہ ٹلیں گے جب تک دروازہ نہیں کھلے گا۔ فرمایا آؤ اس بیت اللہ کا جو دروازہ ہے تم اس کی تہلیب تو پکڑ لو، دعا مانگو۔ چنانچہ نبی علیہ السلام سے بیت اللہ کی تہلیب کو پکڑنا اور اس کو چومنا بھی ثابت، بوسہ دینا بھی ثابت، دہلیز کو پکڑ کے مانگو جتنا مانگ سکتے ہو۔ اے اللہ، کبھی تو محبوب کے دامن کو پکڑنے میں بھی مزہ آتا ہے۔ اللہ رب العزت نے بیت اللہ کے اوپر غلاف چڑھوا دیا، سبحان اللہ، غلاف کو پکڑ کے یوں محسوس کرو جیسے محبوب کے دامن کو پکڑ کے مانگ رہا۔ اے اللہ، محبوب کے ساتھ لپٹنے کا بھی مزہ،
ہم کیسے پائیں؟ فرمایا حجر اسود اور بیت اللہ کا دروازہ اس کے درمیان جو جگہ ہے اس کو ملتزم کہتے ہیں. فرمایا جب تم آ کر ملتزم سے لپٹ جاؤ گے تمہیں محبوب حقیقی سے معانقہ کرنے کی گویا سعادت نصیب ہو جائے گی. حدیث پاک میں آتا ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام طواف زیارت کے بعد یا وداع کے بعد وہاں تشریف لائے ملتزم پر اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سینہ مبارک بھی بیت اللہ کی دیوار کے ساتھ لگا ہوا تھا, رخسار مبارک بھی لگا ہوا تھا اور دونوں ہاتھ اونچے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو ٹپک رہے تھے. جب اس محبت کے ساتھ معانقہ کر کے پیچھے ہٹے تو عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے دیکھا کہ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک آنکھوں سے آنسو ہیں تو حیران ہوئے. نبی علیہ السلام نے فرمایا عمر یہ وہ جگہ ہے جہاں آنسو بہائے جاتے ہیں, یہ وہ جگہ ہے جہاں آنسو بہائے جاتے ہیں. اللہ رب العزت کی محبت کا اظہار کیا جاتا ہے. تو دیکھیں اس کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے محبت کے اظہار کا یہ طریقہ بھی بنا دیا. پھر دل میں یہ بات آتی ہے کہ بھئی محبوب کے گھر میں بھی تو داخل ہونا ہوتا ہے, ہمیں گھر کے اندر داخل ہونے کا موقع تو نہ ملا. اللہ رب العزت نے اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے لیے تھوڑا سا بیت اللہ کا جو حصہ تھا اس کو اوپن رکھوا دیا, اس کو حتیم کہتے ہیں. لہذا حاجی جب حتیم میں داخل ہوتا ہے تو گویا اس کو بیت اللہ کے اندر داخل ہونے کی اللہ سعادت عطا فرما دے. سبحان اللہ. تو محبت کے جذبے کو پورا کرنے کا طریقہ سمجھا دیا. اب دیکھیے کہ بندہ اپنی محبت کا اظہار کرتے ہیں اللہ رب العزت. ذرا غور کریں کہ اللہ رب العزت کو جو چیز پسند آتی ہے نا, اللہ تعالیٰ اس کو جاری کروا دیتا ہے, آنے والوں کے اندر اس عمل کو جاری کروا دیتا ہے. ذرا غور کیجیے سیدہ حاجرہ صفا اور مروہ کے درمیان دوڑی اور ان کا دوڑنا اللہ کو پسند آ گیا. تو اللہ تعالیٰ نے ان کے اس دوڑنے کو حج کا ایک حصہ بنا کر قیامت تک کے لیے اس کو جاری فرما دیا. اللہ کو ایک چیز پسند آ گئی, حاجرہ صابرہ کا دوڑنا, صفا سے اتر کر مروہ, مروہ سے صفا پسند آ گیا, عمل کو جاری کر دیا. فرمایا مجھے دکھاؤ یہ عمل بار بار کر کے, مجھے اچھا لگا یہ عمل, میری بندی نے میری محبت میں ڈوب کے یہ عمل کیا. سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کی محبت میں اپنے بیٹے کی قربانی پیش کی, اللہ کو یہ عمل پسند آ گیا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سبحان اللہ کہ ابراہیم وفدیناہ بذبح عظیم, اور آگے کیا فرمایا, سلام علی ابراہیم, ابراہیم تم پر سلامتی ہو. ہم اپنی زبان میں اس کا اگر ترجمہ کریں نا سمجھنے کے لیے, تو اس کا یہ ترجمہ بنے گا سلام علی ابراہیم, ابراہیم تم جیتے رہو. ہم دعا دیتے ہیں نا جیسے کسی کا اچھا کام دیکھ کے, اور جیتے رہو بچے, بالکل یہی مفہوم بنتا ہے سلام علی ابراہیم, ابراہیم سلامتی ہو, مبارک ہو, تم جیتے رہو, تم نے کیسی قربانی پیش کر کے دکھا دی. پھر آگے فرمایا ترکنا علیہ ہمیں چونکہ پسند آ گئی, ہم نے تمہارے اس عمل کو بعد میں آنے والوں کے اندر جاری کر دیا. ہر سال ابراہیم علیہ السلام کی سنت کو زندہ کیا جاتا ہے اور اللہ تعالیٰ کو یہ عمل بہت اچھا لگتا ہے. تو جو عمل ڈوب کے محبت میں کیا جائے اللہ رب العزت کو یہ عمل پسند. سبحان اللہ. نبی علیہ السلام تشریف لائے, آپ نے طواف کے پہلے تین چکروں میں رمل فرمایا, اللہ
اللہ کو عمل پسند آ گیا، اللہ تعالیٰ نے آنے والوں کی خدمت بنا دی. آج کوئی بھی آئے میں تو بڑا عاجز، میں تو بڑا متقی، میں بڑا صوفی، میں بڑا مفتی، فرمایا نہیں اپنی جگہ. ان تین چکروں میں تو تمہیں ذرا اکڑ کے چلنا پڑے گا. واہ میرے مولا، کبھی آپ اس کو پسند فرماتے ہیں، عمل جب پسند آ گیا تو یہ ذہن میں رکھیں کہ محبت میں ڈوب کے جو عمل کیا جاتا ہے اللہ رب العزت کو وہ محبت پسند. اسی لیے چھوٹا بچہ کوئی بات کرتے ہیں نا تو چونکہ ماں کو محبت ہوتی ہے، بچے کا ہنسنا پسند آتا ہے، بولنا پسند آتا ہے، وہ بیٹھو ماں کے پاس ایک گھنٹہ باتیں کرتے کرتے تھکے گی نہیں، سننے والے تھک جائیں گے. کیا تماشا ہے، ہر وقت یہی باتیں، اور ماں ہر وقت وہی باتیں سنانی شروع کر دیتی ہے، اچھا جو لگتا ہے. تو معلوم یہ ہوا کہ حج کا جو مرکز اور محور ہے وہ اللہ رب العزت سے اپنی محبت کا اظہار. اس پورے سفر کے اندر حاجی نے اللہ تعالیٰ سے محبت کا اظہار کرنا ہوتا ہے. اللہ رب العزت نے یہ توفیق عطا فرمائی کہ آج ہم اس جگہ پر حاضر ہیں. یہ اللہ رب العزت کا ہم پر بڑا کرم اور بڑا احسان. یاد رکھیں دنیا کا یہ دستور ہے کہ جب بندہ کسی سے ناراض ہونا تو اس کو گھر آنے سے منع کرنا، اپنے رشتہ دار کو منع کر دیتا ہے بھائی میرے گھر مت آیا کرو، پڑوسی کو منع کر دیتا ہے میرے گھر مت آیا کرو، سگے بھائی کو منع کر دیتا ہے گھر میں مت آیا کرو، ماں باپ بچے کو منع کر دیتے ہیں گھر میں مت آؤ، حتیٰ کہ ناراضگی ہو تو خاوند بیوی کو منع کر دیتا ہے میرے کمرے میں مت آؤ. آنے اسی کو دیتا ہے جس سے کہ وہ راضی ہوتا ہے. اب آپ سوچئے اللہ رب العزت نے اس حرمت والی جگہ پر احرام باندھ کر اس حرمت والے وقت میں جب ہمیں آنے کی توفیق عطا فرمائی، یہ اس بات کی دلیل ہے اللہ رب العزت ہمیں کچھ عطا فرمانا چاہتا. منع کر ہزاروں صورتیں بن سکتی تھی، بخار ہو جاتا، بیمار ہو جاتے، ویزا نہ ملتا، رکاوٹیں آ جاتی، وہی ہوتے. اللہ اکبر کبھی ہم نے دیکھا بعض لوگوں کے ساتھ معاملہ ایسے ہی ہوا، مال کے زور پر آنا چاہتے تھے رکاوٹیں بن گئی. چنانچہ ایک مرتبہ ایک صاحب بڑے ملک سے آئے تھے، میاں بیوی، بڑا مال کا نشہ تھا اور انہوں نے گروپ بھی وہ لیا جو ماشاءاللہ شاہانہ انداز سے حج کرواتے ہیں، قدم قدم سے شاہانہ معاملات. اللہ کی شان دیکھیں کہ عرفات آنے سے پہلے دو دن ان کی طبیعت خراب ہو گئی، ہاسپٹل پہنچ گئے. بندہ ہے سفر میں طبیعت خراب ہو ہی جاتی ہے، اب جب سفر میں پہنچے تو وہ اللہ سے ناراض، جی میں اس کے گھر کے لیے دیدار کے لیے آیا، اس نے مجھے بیمار کر دیا. اچھا ہسپتال والوں نے کہا کہ ہمارے یہاں دستور ہے کہ جو آئی سی یو میں لوگ ہوتے ہیں ان سب کو ہم یوم عرفات کے دن ایمبولنس پہ لے کے جاتے ہیں اور وقوف عرفہ کروا کر واپس لے آتے ہیں. یہ ہماری ذمہ داری ہوتی ہے چونکہ وہ مریض آیا حج کے لیے ہوتا ہے، ہم آپ کو لے جائیں گے. کہتے نہیں مجھے نہیں جانا، اللہ سے ناراض. ذرا اندازہ لگاؤ. اچھا جب اس نے منع کر دیا تو ڈاکٹر نے اس کی بیوی سے پوچھا کہ جی آپ تو ٹھیک ٹھاک ہیں، اگر آپ کہیں تو ہم آپ کے لیے انتظام کروا دیں کہ آپ عورتوں کے گروپ میں جائیں گی اور عرفات کر کے آئیں گی تاکہ آپ کا حج جو اس نے کہا خاوند نہیں جا رہا میں بھی نہیں جاتی. چنانچہ ہم نے دیکھا اتنا لمبا سفر کر کے آئے اللہ نے ان کو وقوف عرفات سے محروم فرما. حسرت ہے اس مسافر مستر کے حال پر جو تھک کے رہ گیا ہو منزل کے سامنے. اللہ تو اس لیے یہ جو ہوتا ہے نا توفیق مل جانا یہ من جانے باللہ، یہ نہیں ہے ہم آئے ہیں، نہیں ہمیں اللہ رب العزت نے اپنے در پہ حاضری کے لیے قبول کر لیا. ہم تو عاجز بندے ہیں،
इसलिए बंदे को चाहिए कि घर में उसने किया काम तो हरम में उसको मिला इनाम। हमारे बुजुर्ग फरमाते थे कि रमजान काम का महीना और ज़िलहज्जा इनाम का महीना। चुनाचे रमजान में तिलावतें की, रोजे रखे, इत्तेकाफ बैठे, खूब अल्लाह से लो लगाई, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसके बाद अपने घर का दरवाजा खोल दिया। आज उसने अपने पास बुलाया किसके लिए? अपने बंदों को इनाम अता फरमाने। मांगो बंदो मुझसे जितना मांगे। लिहाजा ये वक्त हमारे पास इंतहाई कीमती है। यूँ समझ ले हम अपनी जिंदगी का प्राइम वक्त गुजार रहे हैं। हम अपनी जिंदगी का प्राइम वक्त गुजार रहे हैं। मालूम नहीं इसके बाद फिर ये हमें लम्हा मिलेंगे या नहीं मिलेंगे, कोई नहीं जानता। कितने लोग थे पिछले साल हज में मौजूद, आज दुनिया से चले गए। पिछले साल हज में मौजूद, इस साल आने की तौफीक नहीं हुई, नहीं आ सके। तो जो हमें मौका अल्लाह ने अता फरमा दिया, हमें इस वक्त की कदर दानी करनी चाहिए। शैतान ये चाहता है कि हम बातों में लगे, एक दूसरे के साथ तबसरे, तनकीदें और बहुत सारी दूसरे कामों में मशगूल करना चाहता है। हालांकि ये वक्त तो इंतहाई रजू इल्लाह का वक्त, बस अल्लाह की तरह मुतवज्जे रहें, उसके जिक्र में, फिक्र में, याद में, किसी काम में लगे न गरज किसी से नवाजता। मुझे काम अपने ही काम से, तेरे जिक्र से, तेरे फिक्र से, तेरी याद से, तेरे नाम नाम। ये जिंदगी का वक्त ऐसे गुजार के जाए, फिर देखें अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से क्या इनाम मिलता है। चुनाचे अल्लाह रब्बुल इज्जत खुश होते हैं जब कोई बंदा मोहब्बत के साथ आमाल करता है। अब हमारी मिसाल यहाँ पर ऐसी होनी चाहिए जैसे एक आदिम था, नौकर था, कोताही कर बैठा, कसूर कर बैठा, मालिक नाराज हो गया। अब जब मालिक नाराज हो जाते हैं ना, तो फिर नौकर समझता है कि हाँ मुझे इनको मनाना है, इसके बगैर मेरा गुजारा नहीं। तो वो क्या करते हैं? भाग भाग के काम करता है, दौड़ दौड़ के काम करता है, ताकि मेरा मालिक मुझसे राजी हो जाए। बिल्कुल इसी कैफियत के साथ हम यहाँ वक्त गुजारें, दौड़ दौड़ के इबादत करें, भाग भाग की इबादत करें, ज्यादा खूब अल्लाह को मनाने की कोशिश करें, दुआएं मांगे। जब हम कोशिश करेंगे यकीनन अल्लाह रब्बुल इज्जत की रहमत मुतवज्जे हो जाए। यहाँ पर हम आ गए। अब हमारा हज या तो हज मबरूर होगा, कबूलियत वाला हज, या फिर हज मर्दूद होगा। जी हाँ, ये पॉइंट ध्यान में रखिएगा। हमारा हज दो में से एक होगा। जब शहनशाह के पास किसी को बुलाते हैं ना, तो बुलाने का दो तरीका होता है। एक तो होता है उसको इनाम देना अपना है, और एक होता है कि अच्छा जरा इसको सजा देना, इसको भी जरा ले आओ भाई। इसलिए कई दफा मुहर भी लग जाती है। चुनाचे हमारे हजरत ख्वाजा अब्दुल मालिक सिद्दीकी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे कि हज करने के बाद जिस बंदे के अंदर अल्लाह की मोहब्बत बढ़ गई, नेकी बढ़ गई, गुनाहों से उसने तौबा कर ली, समझ लो कि हज मकरूर है। और वगरना आप देखेंगे कि उस बंदे के अंदर पहले की निस्बत ज्यादा खपलत आ जाएगी और शरीयत और सुन्नत की खिलाफ वर्जी वाली जिंदगी गुजारना शुरू कर देगा। ऐसे भी तो होता है ना, वो एक दुकानदार की चीज एक बंदे ने चलते हुए उठा ली, उसने कहा हाजी साहब इधर आओ, क्यों उठाई? दूसरे ने कहा तुम्हें क्या पता हाजी साहब? हाजी ऐसा कर सकता है, दूसरा कोई नहीं करता। अब या तो हज मबरूर होगा या फिर हज मर्दूद होगा।
اب اس کو حج مبرور کروانے کے لیے ہمیں محنت کرنی ہوگی, اللہ کے سامنے جھکنا ہوگا, معافیاں مانگنی ہوگی, اللہ کے سامنے عاجزی کرنی ہوگی, محبت کا اظہار کرنا ہوگا, حج مبرور بن جائے. اور اس سے حج مبرور پر کیا اجر ملا؟ سبحان اللہ, فرمایا راجا یومن ولدت امہ, کہ یہ بندہ اس طرح سے لوٹ کر واپس آئے گا جیسے اس دن گناہوں سے پاک تھا جب اس کی ماں نے اس کو جنم دیا. گویا ساری زندگی کے گناہوں پہ قدم پھیر دی. یہ کوئی چھوٹی سی بات تو نہیں ہوتی, اس لیے زور لگا دینا چاہیے. جیسے رسا کشی ہوتی ہے نا, تو رسا کشی میں دونوں ٹیمیں ہوتی ہیں, کھینچ رہی ہوتی ہیں, اور ان کو کہتے ہیں اچھا بھائی اب یہ ایک ہی منٹ ہے, لگا دو جو زور لگاتے ہو. بس آپ یوں ہی سمجھے کہ ہمیں اللہ نے یہ جو دو تین دن دے دیے, اب ہمیں اس میں ہمیں پورا زور لگا دیا. اللہ کو منا کے رہنے ہیں. چنانچہ ایک عرابی تھے, وہ دعا مانگنے لگے, اے اللہ راضی ہو جا, اے اللہ راضی ہو جا. کافی دیر مانگتے رہے یہ دعا, اور مانگتے مانگتے کہنے لگے, اے اللہ راضی ہو جا, اے اللہ اگر آپ نے راضی نہیں ہونا پھر بھی راضی ہو جا. سبحان اللہ, ہم بھی اسی طرح, اے اللہ راضی ہو جا, اور اے اللہ اگر راضی نہیں ہونا پھر بھی راضی ہو جا. اللہ کو یوں منا کے اٹھنے, اس طرح منائیں گے تو یہ حج مبرور بن جائے گا. چنانچہ ہمارے اقابر جب حج کے سفر پر آتے تھے تو عجیب کیفیتوں کے ساتھ حج کرتے تھے. اب لمبی چوڑی باتیں تو اس کو کرنی نہیں. ہاں ہاں, ایک واقعہ عورت کا, ایک واقعہ مرد کا, پھر بات کو مکمل کرتے ہیں کہ ہمارے اقابر حج کیسے کرتے. حسن بصری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں, میں ایک مرتبہ طواف کر رہا تھا, میں نے دیکھا کہ ایک جوان العمر لڑکی ہے جو اونچی آواز میں اشعار پڑھ رہی ہے. پردے میں تھی, مگر جیسے اونچی دعا مانگتا ہے کوئی, وہ اونچی آواز میں شعر پڑھ رہی, اور اس کے اشعار اتنی محبت بھرے تھے کہ جیسے کوئی عاشق اپنے محبوب کے لیے تڑپ رہا ہو, اور وقت نہ گزر رہا ہو, اور چین نہ آ رہا ہو ملاقات کے بغیر. میں نے جب یہ بات سنی تو میں نے اس کو بلا کر کہا کہ بچی تم جوان العمر ہو, اس طرح کے عاشقانہ اشعار اچھے نہیں لگتے, دیو نہیں دیتے تمہاری زبان پہ کہ تم اونچے اونچے پڑھو. کہنے لگے, اس نے میری طرف دیکھا تو مجھے کہنے لگی کہ حسن یہ بتائیں کہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ طواف کر رہا ہوں. کہنے لگے, طواف جو کر رہے ہو یہ بیت کا طواف کر رہے ہو یا رب البیت کی تجلیات کا طواف کر رہے ہو؟ یہ بتاؤ. ایک تو ہوتا ہے نا گھر کا طواف, ایک ہوتا ہے گھر پر جو تجلیات اتر رہی ہیں, رب البیت کی تجلیات. اس نے مجھ سے کاؤنٹر کوشچن کیا, کہنے لگی گھر کا طواف کر رہے ہو یا رب البیت کی تجلیات کا طواف کر رہے ہو؟ حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں نے اسے کہا میں تو گھر کا طواف کر رہا ہوں. کہنے لگی جب اس نے سنا تو کہنے لگی ہاں, جن کے دل پتھر ہوتے ہیں وہ پتھر کے گھر کا طواف کرتے ہیں, جن کے دل ڈنڈا ہوتے ہیں وہ گھر پر اترنے والی تجلیات کا طواف کرتے. اللہ کاش ہم بھی زندہ دلوں کے ساتھ جائیں اور اللہ کے گھر کا طواف کریں. اس محبت کے ساتھ لوگ آتے, ایسی محبتوں سے لوگ آ کر اللہ کے گھر کا طواف چناچے ابراہیم ادب رحمت اللہ علیہ, انہوں نے حج کا ارادہ کر لیا. اپنے گھر سے چلے بلخ لے کے مکہ مکرمہ پہنچنے تک ان کو 2.5 سال لگے. کتنا وقت لگا؟ 2.5 سال لگے. کیسے؟ ایک قدم اٹھاتے, مصلی بچھاتے اور 2 رکعت نماز پڑھتے, پھر اگلے قدم پہ مصلی بچھا کے 2 رکعت نفل, پھر 2 رکعت نفل, ہر قدم پر 2 رکعت نفل,
سفر پڑھتے پڑھتے اڑائی سال میں مکہ مکرمہ پہنچے. اللہ اللہ آپ کے کیسے چاہنے والے, قدم قدم پہ سجدہ کرتے ہوئے آئے, قدم قدم پہ سجدہ کرتے ہوئے. اور جب یہاں آ کر طواف کیا تو مقام ابراہیم پہ دعا مانگی, اللہ لوگ تو پاؤں سے چل کے تیرے گھر کے پاس آتے ہیں, میں تو پلکوں کے بل چل کے تیرے گھر کی طرف آیا. اللہ ایسے بھی اللہ کے چاہنے والے, پلکوں کے ساتھ چل کے اللہ کے گھر کا طواف کرنے والے. جب انہوں نے طواف کر لیا تو کیا دیکھا, کہ ادھر سے رابعہ بصریہ اللہ کی نیک بندی وہ بھی آ گئی طواف کرنے کے لیے. اب ابراہیم عدم رحمت اللہ نے دیکھا رابعہ کے اوپر اللہ کی خصوصی تجلیات کا نور آ رہا, وہ بڑے حیران. رابعہ میں پلکوں کے بل چل کے آیا, میرے اوپر تو انوارات کی وہ کیفیت نہیں جو تیرے اوپر ہے, یہ کیا مسئلہ؟ تو رابعہ نے جواب دیا, ابراہیم تم سر نیاز لے کر یہاں آئے ہو اور میں یہاں پر دل نیاز لے کر آئی. تم سر کی آج لے کے آئے ہو, میں دل کی آج لے کے آئی. اللہ رب العزت کو آج دی بہت پسند, جتنا اللہ کے سامنے بندہ اپنی آج دی کا اظہار کرتا ہے اللہ اکبر, اللہ کو یہ بہت پسند. ایسے ایسے اللہ کے چاہنے والے. سبحان اللہ, انسان حیران ہو. چنانچہ مالک ابن دینار رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں, مالک ابن دینار رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں ایک مرتبہ اپنے گھر سے نکلا, گرمیوں کا موسم اور دوپہر کا وقت, چلچلاتی اس وقت پرندے بھی درختوں کے پتوں کے نیچے چھاؤں میں بیٹھ گئے, جانور بھی سائے کے نیچے بیٹھ گئے, انسان بھی گھروں میں گھروں میں گھروں میں. باہر تو ایسے جیسے سورج آگ برسا رہا. مجھے کسی ضروری کام کے لیے باہر آنا پڑا. فرماتے ہیں کہ جب میں باہر آیا تو میں نے گلی میں دیکھا کہ ایک معذور نوجوان جو دونوں ٹانگوں سے معذور ہے, وہ اپنی سرین کے اوپر بیٹھا گھسٹتا گھسٹتا آگے چل رہا ہے, آگے بڑھ رہا ہے. جب میرے قریب آیا تو میں نے دیکھا کہ پسینے شرابو پسینے میں, کپڑے اس کے بالکل جیسے کسی نے دھو دیے, اس طرح گیلے اور گرمی کی وجہ سے اس کے چہرے کا رنگ جیسے جلدی جلا دی ہو گرمی, اور وہ جا رہا ہے تپتی زمین کے اوپر گھسٹتا گھسٹتا. کہنے لگے مجھے بڑی حیرت ہوئی, میں نے کہا اے نوجوان تم کہاں جا رہے ہو؟ اس نے کہا کہ میں حج کے لیے جا رہا ہوں. میں نے کہا اللہ کے بندے اتنی گرمی چلچلاتی اور اس وقت تم جا رہے ہو, میرے گھر آرام کر لو, جب رات ہوگی ٹھنڈا وقت ہوگا تو چلے جانا. اس پر اس نے کہا کہ ابراہیم, اس نے کہا کہ مالک ابن دینار, آپ تو پاؤں کے ذریعے آرام سے چلتے ہیں اور میں تو گھسٹتا ہوں انچ بائی انچ آگے بڑھتا ہوں. مجھے ڈر اس بات کا ہے کہ اگر میں نے درمیان میں وقفے کرنے شروع کر دیے نا تو ایسا نہ ہو کہ ادھر حج کا موسم شروع ہو جائے اور میں جا ہی نہ سکوں, میں رہ نہ جاؤں گی. وقت کم ہے, میں نہیں رکوں گا, میں جاؤں گا. وہ کہتے ہیں کہ میں نے اسے کہا کہ بھائی نوجوان کوئی بات نہیں, اگر تم جلدی جانا چاہتے ہو تو میں تمہارے لیے سواری کا بندوبست کر دیتا ہوں, تم گھوڑے پہ اونٹ پہ سوار ہو کے جلدی پہنچ جانا. کہنے لگی جب یہ بات میں نے کہی نا تو اس نے غصے سے میری طرف دیکھا, غصے سے دیکھ کر کہنے لگا کہ مالک میں سمجھتا تھا آپ تو بہت عقل مند ہوں گے, کیسی بات آپ نے کی؟ پوچھا بھائی کیا ہوا؟ کہنے لگے یہ بتاؤ
बताओ अगर कोई नौकर अपने मालिक को नाराज कर बैठे और फिर वो इरादा करे कि मैं अपने मालिक को खुश करना चाहता हूँ, बताओ उसे घिसट घिसट के जाना अच्छा लगता है या सवारियों पे सवार होकर शहाना अंदाज में जाना अच्छा लगता है? अल्लाह किस कैफियत के साथ आते होंगे कि हम तो अपने मालिक के सामने घिसट घिसट के जाएंगे? अल्लाह तुझे बनाने के लिए आए हैं, मांगने के लिए आए हैं, तेरा फकीर तेरे दर पर हाजिर है। मेरे मौला अब्दु बंदा तेरे बंदे का बेटा, तेरी बांदी का बेटा तेरे दरवाजे पे हाजिर। मेरे मौला बड़ी दूर से आया हूँ और बड़ी देर से आया, जब आपने तौफीक अता फरमाई मैं हाजिर हूँ मेरे मौला, आपको मनाने के लिए आया। वो फरमाते हैं कि उसने जब ये बात की तो चला गया। मैं हैरान हैरान कैसा नौजवान है। कहते हैं कि अल्लाह की शान के मुझे भी उसी साल अल्लाह ने हज के लिए कबूल कर लिया। अब जब मैंने मीना में दसवीं के दिन शैतान को कंकरियां मारी और मैं पीछे हटा तो मैंने देखा कि मजमा लगा हुआ था। लोगों से पूछा क्या हुआ? वो कहने लगे जी कि एक नौजवान है, माजूर है और दुआएं मांग रहा है और लोग उसकी दुआएं कानों के सुन रहे हैं। मैंने कहा याद रहा जगह दो मैं भी देखूं। कहने लगे जगह मिली ना? मिली। मैंने देखा कोई माजूर नौजवान ईराम बांधा हुआ अपने अल्लाह से दुआएं मांग रहा है। क्या कह रहा है? अल्लाह तेरी रहमत शामिल हाल, मैंने तेरे घर का दीदार किया, अल्लाह मैंने वकूफ पे अरफा भी किया, मुज़दलफा भी किया, मैंने शैतान को कंकरियां मारकर अपनी नफरत का इजहार भी कर दिया। मेरे मौला अब तो कुर्बानी का वक्त है, ये मेरे घर से जितने भी लोग खड़े हैं सब साहिब इस्तताअत हैं, ये भी जाएंगे तो जानवर कुर्बान करेंगे। अल्लाह तो जानता है कि मैं फकीर हूँ, मेरे पास इहराम के कपड़ों के सिवा कुछ भी नहीं। अल्लाह मैं इस मौके पर अपनी जान नजराना पेश करना चाहता हूँ, इसको तू कबूल कर ले। ये अल्फाज उसने कहे और उसकी रूह अल्लाह को बर्बाद कर गई। अल्लाह अकबर कभी कभी ऐसी मोहब्बतों से आते थे लोग हज करने के लिए। अल्लाह ताला हमें भी तौफीक अता फरमाए, जब इस मोहब्बत के साथ हज करेंगे फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत के हाँ हमें बहुत इनाम मिलेगा। देखें एक मन लोहा एक मन, एक मन सोना एक मन, और एक मन मट्टी वो भी एक मन, वजन तो सबका बराबर मगर सोने की कीमत और है, लोहे की कीमत और है और मट्टी की कीमत और है। हज तो हम सब करेंगे लेकिन हमारे दिल की मोहब्बत पर मुनहसिर अल्लाह ताला किसी पर लोहे का भाव लगाएंगे, किसी का सोने का भाव लगाएंगे और किसी को मट्टी के भाव भी कबूल नहीं फरमाएंगे। इसलिए ये जो एक मौका मिला ना जिंदगी का गोल्डन ज्ञान, ये जो सुनहरी लफ्ज कहते ना सुनहरी मौका, वो बना ही इतनी ऐसे ही मौकों के लिए, ये लफ्ज बना ही ऐसे मौकों के लिए। बस हम समझे अल्लाह ने हमें अपनी जिंदगी में ये सुनहरी मौका दे दिया, गोल्डन ज्ञान दे दिया। मेरे बंदो माफ करवा लो अपने गुनाह, अपनी नस्लों के लिए हिदायत के फैसले करवा लो, अपना मुस्तकबिल संवार लो। तुम मेरे साथ मोहब्बत का इजहार करोगे मैं तुम्हारे लिए अच्छाई के फैसले कर दूंगा। मालिक को मनाने का मौका मिल गया, एक चांस तो मिल जाए ना। जैसे कोई अफसर नाराज हो तो मातहत कहते हैं जी एक मरतब वो मुझे बात करने का मौका तो दे, और वो कहते हैं जी नहीं दे सकते तो रोते हैं, कहते हैं जी मुझे एक मरतबा तो बात करने का मौका दे दे। बस यूं ही समझे अल्लाह आपने एक मरतबा अपने घर में हाजिर होने का हमें बात करने का मौका था। अब हम अल्लाह के सामने अपनी बात का इजहार मोहब्बत के साथ। नाचे हजरत शिबली रहमतुल्लाह एक बुजुर्ग गुजरे हैं, उनका एक शागिर्द था, उनका एक मुरीद था। वो
کئی دن ان کے پاس حاضر نہ ہوا. ایک دفعہ ملنے کے لیے آیا, انہوں نے پوچھا سناؤ بھائی کیا بنا, اتنے دن کہاں غائب رہے؟ انہوں نے کہا جی کیا بتاؤں, بس میں تو حج کرنے گیا تھا اور مجھے کئی مہینے لگ گئے. انہوں نے کہا اچھا ادھر آؤ بھائی. آگے آگے فرمایا سناؤ بھائی حج کیسے کیا؟ کہنے لگا جی بس جو طریقہ ہے میں نے حج کیا. فرمایا اچھا یہ بتاؤ کہ جب تم نے احرام باندھنے کے لیے اپنے کپڑے اتارے تھے تو کیا اپنے اوپر سے گناہوں کا لباس بھی تم نے اتار پھینکا تھا یا نہیں؟ حضرت میں نے تو نہیں اتارا تھا. اچھا یہ بتاؤ جب تم نے غسل کیا تھا تو کیا غسل توبہ بھی ساتھ کیا تھا یا نہیں؟ حضرت میں نے تو غسل توبہ کوئی نہیں کیا تھا. اچھا یہ بتاؤ جب احرام پہنا تھا تو اپنے اوپر تقوا کا لباس بھی پہنا تھا یا نہیں؟ نیت کی تھی؟ حضرت میں نے تو نہیں کی تھی. پر میں یہ بتاؤ جب تم گھر سے نکل کر بیت اللہ کی طرف چلے تھے تو ففروا الی اللہ, اس کی کیفیت تمہیں دل میں محسوس ہوئی تھی اللہ کی طرف فرار اختیار کر؟ حضرت یہ تو نہیں محسوس ہوئی تھی. اچھا یہ بتاؤ کہ جب تم نے حجر اسود کو بوسا دیا تو کیا محبوب کے ہاتھوں کو بوسا دینے کی لذت تمہیں محسوس ہوئی تھی؟ حضرت یہ تو نہیں ہوئی. اچھا ملتزم سے لپتے تھے جی, تو محبوب سے معانقہ کرنے کا مزہ پایا؟ نہیں حضرت. اچھا یہ بتاؤ وقوف عرفات کیا تھا؟ جی. تو کیا تمہیں اللہ کی معرفت مل گئی؟ جی نہیں ملی. اچھا یہ بتاؤ تم نے شیطان کو کنکریاں ماری؟ جی. تو کنکریاں مار کے ہمیشہ کے لیے شیطان کو اپنا دشمن سمجھ لیا کہ آج کے بعد میں نے اس کی نہیں ماننی, میں نے اللہ کی بات مانی, میں نے تو شیطان کو ایسے دشمن نہیں سمجھا. اچھا یہ بتاؤ تم نے قربانی کی تھی؟ جی. تم نے نفس کی خواہشات کو بھی قربان کیا تھا؟ اللہ میں اپنے نفس کی خواہشات کو تیرے سامنے قربان ذبح کر رہا, ایسے تو نہیں کیا تھا. اچھا یہ بتاؤ تم نے طواف زیارت کیا تھا؟ جی حضرت کیا تھا. تو کیا اس طواف میں تمہیں محبوب کی زیارت بھی نصیب ہو گئی تھی, اس کی تجلیات بھی؟ نہیں حضرت, مجھے ایسے تو نصیب نہیں ہوئی. اچھا طواف وداع کیا تھا؟ جی کیا. تو کیا محبوب سے جدا ہوتے وقت جو کیفیت تھی وہ ہوئی تھی؟ حضرت یہ کیفیت تو نہیں ہوئی. فرمایا اس کا مطلب یہ کہ تم نے حج کیا ہی نہیں, آئندہ سال پھر جانا اور جیسے میں نے تمہیں سمجھایا ہے تم اس طرح سے حج کر کے واپس آنا. یہ حسرت رہ گئی پہلے سے حج کرنا نہ سیکھا تھا, کفن بردوش جا پہنچے مگر مرنا نہ سیکھا تھا. یہ دیوانے اگر پہلے سے کچھ ہوشیار ہو جاتے حرم میں بن کے محرم صاحب اسرار ہو جاتے. اللہ رب العزت ہمارے اس عمل کو قبول فرمائے. اب ہم نے انشاءاللہ کل عرفات کی طرف جانا ہے, رات کے کسی وقت میں یا فجر کے بعد جو بھی معلم کی طرف سے انتظامات ہوں گے ہم انشاءاللہ یہاں سے عرفات جائیں گے. ظہر سے پہلے آپ وہاں جا کے بے شک آرام کر لیں, ریلیکس کر لیں, اپنے آپ کو آرام دیں, سونا ہو تو سو لیں. ظہر کے وقت جب ظہر کی نماز پڑھ لیں گے ہم اپنے خیمے میں ہی پڑھیں گے. اس لیے جو لوگ مسجد میں جاتے ہیں وہ جمع بین الصلاتین کرتے ہیں, ہم اپنے خیمے میں پڑھیں گے, اپنے اپنے وقت پہ پڑھیں گے. مگر ظہر کے بعد وقوف کا وقت شروع ہو جاتا ہے. کل ظہر سے لے کے مغرب کا وقت یہ سمجھے کہ یہ بالکل پرائم ٹائم ہے اس پورے سفر کا, بالکل کلائمیکس جس کو کہتے ہیں نا جی, کلائمیکس ہے. کل ظہر سے لے کے مغرب کا وقت کلائمیکس. اس میں آپ مستقل دعائیں مانگیں, جتنا چاہیں اللہ سے, جتنا چاہیں اللہ سے. اور پروردگار تو بہت دیتا ہے, ٹوٹے رشتے وہ جوڑ دیتا ہے.
बात रख पे जो छोड़ देता है उसके फजलो करम का क्या कहना, लाख मांगो करोड़ देता है। तो परवरदिगार है, बहुत देता है। तो कल मांगने का वक्त, यूँ समझे कि कल अल्लाह रब इज्जत के हाँ एप्लीकेशन डालने का वक्त है। जो एप्लीकेशन के लिखो माशाल्लाह सब कबूल, ये वन विंडो ऑपरेशन है, समझे ना, पूरी कायनात का वन विंडो ऑपरेशन। जो अल्लाह के सामने दरखास्त देंगे अल्लाह रब इज्जत की तरफ से अप्रूवल मिलेगी। तो कल जोहर से लेके मगरिब तक का वक्त, ये अहम वक्त होगा हमारी पूरी जिंदगी का। हमारे मुकद्दर के फैसले होंगे, या हम जिंदगी की बाजी जीत जाएंगे या फिर जिंदगी की बाजी हार। ये हार जीत का सफर है, इसलिए दिल में ये नियत करो कि जीतना है, हमने मनाना है अपने परवरदिगार, सब गुनाहों से माफी मांगनी है सच्चे दिल के साथ, और अपने रब को खुश करना है। कल हमने इंशाअल्लाह नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, मैंने शैतान को इतना जलील और खार होते या तो बदर के दिन देखा था, या फिर मैंने अरफात के मैदान में उसको जलील और खार होते रोता था, सर से मिट्टी डालता था, मेरे सालों की मेहनत आया। तो जब अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बहाने बना लिए बख्शने के और हमें यहाँ पहुँचा दिया, तो फिर भाई हमें भी आज रात तहज्जुद में उठते हैं, अल्लाह से खूब दुआएं मांगे, और एक मोहब्बत के साथ, जैसे दुल्हा नौजवान खुशी खुशी अपनी बारात के साथ चलते है ना, कल इस तरह आप मैदान अरफात की तरफ चले, अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ जा रहे हैं, मेरे मालिक ने मुझे वहाँ तलब करवा लिया, इस तरह वहाँ जाए, फिर देखें अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से कैसी इजाजत हो तो आकर मैं भी शामिल उनमें हो जाओ। ऐ मेरे मौला, इजाजत हो तो आकर मैं भी शामिल उनमें हो जाऊँ। सुना है कल तेरे दर पर हुजूमे आशिका होगा, ऐ अल्लाह उस शाख जमा हो गए आपके दर पर, मैं भी उनमें हाजिर होना चाहता हूँ, मुझे भी उनमें से एक बना दीजिए, मेरे दिल में भी अपनी मोहब्बत डाल दी। फिर देखिए अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से कैसी रहमतें हैं। अल्लाह ताला हमारे इस सफर को कबूल फरमाए। फिर मगरिब के बाद आप वहाँ कुछ देर आराम कर लीजिए, जब बसें आएंगी इंशाल्लाह फिर हम वहाँ से वापसी मुज़दलिफा आएंगे, रात वहाँ ठहरेंगे, दोनों नमाजें पढ़ेंगे मगरिब और इशा की, फिर फजर के बाद वकूफ करके वहाँ से हम फिर यहाँ आएंगे और अगले दिन के आमाल शुरू होंगे, इंशाल्लाह उसकी तफसील बताएंगे। अल्लाह रब्बुल इज्जत हमारे सफर को कबूल फरमाए और हमें भी अपने मकबूल बंदों में शामिल फरमा ले। आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह। थोड़ी देर के लिए सब आंखों को बंद कर लें, सर को झुका लें, दुनिया और जो कुछ दुनिया में है उससे हट कट के अल्लाह रब्बुल इज्जत की याद में जाएं। इंसान जब अपने अंदर झांकता है उसे अपनी असल तस्वीर नजर आती है, अपने मन के तरीके को खोलिए, अपनी असल तस्वीर को देख लिए। शुक्र है तेरा खुदाया मैं तो इस काबिल न था, शुक्र है तेरा खुदाया मैं तो इस काबिल न था, तूने अपने घर बुलाया मैं तो इस काबिल न था, शुक्र है तेरा खुदाया मैं तो इस काबिल न था, तूने अपने घर बुलाया मैं तो इस काबिल न था, मैं कहता तेरा तूने दस्तगीरी आपकी, गिर्द काबे के फिराया मैंने तो इस काबिल न था, मुद्दतों की प्यास को सैराब तूने कर दिया, मुद्दतों की प्यास को सैराब तूने कर दिया, जाम जम
غم کا پلایا میں تو اس کا دل نہ تھا ڈال دی ٹھنڈک میرے سینے میں تو نے تاکیا ملتزم سے ہے لگایا میں تو اس کا دل نہ تھا تیری رحمت تیری شفقت سے ہوا مجھ کو نصیب گنبد خضرا کا سایہ میں تو اس قابل نہ تھا بارگاہ سید الکونین میں آ کر نبی سوچتا ہوں کیسے آیا میں تو اس قابل نہ تھا سوچتا ہوں کیسے آیا میں تو اس قابل نہ تھا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكرر إلينا الكفر والفسوق والعصيان اللهم اجعلنا من الراشدين اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يبلغنا إلى ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم صلى الله تعالى على حبيبه سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.